السلام علیکم ورحمۃ اللہ. محترم ناظرین، عالم اسلامک ٹیوب میں آپ کا استقبال ہے. دار العلوم دیوبند کے سینئر استاد اور عربی میگزین ماہنامہ دائی کے چیف ایڈیٹر مولانا نور عالم خلیل امینی کا 70 سال کی عمر میں آج شب 3:15 انتقال ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. مولانا نور عالم خلیل امینی گزشتہ 15 دنوں سے شدید علیل تھے. آکسیجن کی قلت بھی ہوئی تھی، تاہم 2 دن پہلے آکسیجن لیو صحیح ہو گیا تھا اور طبیعت بحال ہو چکی تھی. گزشتہ کل دوپہر بعد پھر خبر گردش کرنے لگی کہ مولانا کے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو گئی ہے اور 3 مئی 2021 بروز سوموار صبح 3:15 دیوبند میں رہائش گاہ پر ان کی روح پرواز کر گئی. مولانا دارالعلوم دیوبند میں تقریباً 3 دہائی سے عربی زبان و ادب اور علوم کی خدمات انجام دے رہے تھے اور ہندوستان سے عربی زبان میں شائع ہونے والی سب سے معیاری میگزین ماہنامہ دائی کے چیف ایڈیٹر تھے. مولانا عربی اور اردو میں دسیوں کتابوں کے مصنف ہیں اور اہل علم کے درمیان آپ کی کتابیں مقبول ہیں. مولانا بنیادی طور پر بہار کے سیتامڑھی ضلع میں رائے پور گاؤں سے تعلق رکھتے تھے. مولانا کے پسماندگان میں 3 بیٹے بیٹیاں اور اہلیہ شامل ہیں. نماز جنازہ کی تفصیلات ابھی نہیں بتائی گئی ہے. اللہ تعالیٰ مولانا مرحوم کی مغفرت فرمائے، اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے اور حضرت والا کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرتے ہوئے امت کو اس کا نعم البدل عطا فرمائے. فقط والسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ.